الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام، وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم صراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہر قسم کی تعریف و توصیف، ہر طرح کی حمد و ثنا اور میری اور آپ سبھی حضرات کی ہر چھوٹی بڑی عبادت، ہماری اور آپ کی ہر ایک ریاضت اور ہماری اور آپ کی ہر ایک بندگی کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس نے ہم اور آپ کو اپنی بندگی کے لیے اس دنیا میں پیدا فرمایا، بندگی کو ہماری زندگی کا مقصد بتلایا، بندگی کرنے کا حکم دیا، بندگی کرنے کا سلیقہ سکھلایا، اور اسی بندگی پر آخرت میں کامیابی اور کامرانی کی ضمانت بھی عطا فرمائی ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے دین کو ہم اور آپ تک، اس رہتی دنیا تک، پیدا ہونے والے ہر انسان تک پہنچانے کی خاطر سارے انسانوں تک اللہ تبارک و تعالیٰ کا پیغام عام کرنے کی خاطر، اس دین پر عمل پیرا ہو کر اس کا عملی نمونہ بن کر دکھلانے کی خاطر دنیا میں بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس حکم کو انتھک کوشش، بے مثال قربانیاں
اور بڑی ہی محنت اور بڑی ہی مسلسل جد و جہد کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچایا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی ذمہ داری کو ادا فرمایا ہے۔ حاضرین، جمعہ محرم الحرام کے ابتدائی ایام ہیں۔ یہ ایام اسلامی شریعت کی نظر میں فضیلت والے ایام ہیں۔ اس مہینے کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر اللہ کہا، یہ اللہ تعالیٰ کا مہینہ ہے، ہر مہینہ اللہ کا ہے، لیکن اس کی فضیلت کے لیے اسے اللہ تعالیٰ کی خصوصی نسبت اللہ کے نبی نے عطا فرمائی، اس مہینے کو حرمت والے مہینوں میں شامل فرمایا، اور ساتھ میں اس مہینے کی جو 10 تاریخ ہے عاشوراء، جسے ہم اور آپ کہتے ہیں، اس دن کے روزے کو مسنون قرار دیتے ہوئے ہم اور آپ کو اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کا حکم دیا ہے۔ سب سے پہلے تو میں آج کے اس خطبہ جمعہ میں آپ کو اسی عاشورہ سے متعلق ایک بنیادی بات بتا دوں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نسبت دے کر، یعنی حدیث کے طور پر، کہ آپ نے اس دن کی فضیلت کے بارے میں بہت ساری باتیں کہی ہیں، کچھ حدیثیں روایت کی جاتی ہیں جو صحیح نہیں، اللہ کے نبی سے صحیح سند سے ثابت نہیں ہیں۔ جیسے یہ کہنا کہ حضرت آدم علیہ السلام کی توبہ اسی دن قبول ہوئی تھی، 10 محرم کو ہی حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی تھی، یا حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی طوفان کے بعد آ کر جو رکی تھی وہ اسی دن آ کر رکی تھی، یا پھر یہ کہنا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں جو ڈالا گیا، جب آگ حضرت ابراہیم کو نہ جلا سکی، وہ بھی یہی دن تھا۔ یہ ساری باتیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں، حالانکہ مشہور بہت ہیں، لوگ بولتے ہیں، اور اکثر واعظین کی زبانی ان کا تذکرہ عام ہے، سوشل میڈیا پر سننے والے لوگوں کو ایسی بہت ساری باتیں ملتی ہیں۔ ہاں، اس دن کے بارے میں نبی علیہ السلام سے یہ بات صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ ہجرت کر کے آئے تو آپ نے دیکھا کہ اس دن یہود روزہ رکھا کرتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وجہ یہودیوں سے پوچھی کہ کیوں روزہ رکھتے ہو، تو یہودیوں نے بتلایا کہ اللہ کے نبی بنی اسرائیل کو، یعنی ہمیں، اسی دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو، اسی دن اللہ تعالیٰ نے فرعون کے ظلم سے نجات دی تھی، اسی دن اللہ تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو فرعون کے ظلم سے آزاد کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ کے شکر کے طور پر ہم اس دن روزہ رکھا کرتے ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر موسیٰ علیہ السلام روزہ رکھتے تھے اور ان کی اقتداء میں تم روزہ رکھتے ہو، تو تم سے زیادہ موسیٰ سے تعلق، نسبت اور قربت رکھنے کا حق تو میرا ہے کہ میں نبی ہوں۔ اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی روزہ رکھا اور اپنی امت کو بھی روزہ رکھنے کا آپ نے حکم دیا۔ اسی لیے 10ویں تاریخ کو، 10 محرم کو روزہ رکھنا، یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ اس دن کی فضیلت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بیان فرمائی کہ اس دن کا جو روزہ ہے، یہ روزہ 1 سال کے گناہ معاف کروانے کا سبب بنے گا۔ البتہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اگلے بار، آئندہ، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا آخری سال تھا، آپ نے کہا لئن بقیت الی قابل لاصومن التاسع، اگر اگلے سال تک میں زندہ رہا، باقی رہا، تو میں تاسعا، یعنی 9 محرم کو بھی روزہ رکھنے کی کوشش کروں گا، یا روزہ رکھوں گا ضرور، تاکہ ان یہودیوں کی مخالفت ہو سکے۔ یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارادہ فرمایا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اگلا محرم نہیں آیا کہ آپ روزہ رکھ پاتے۔ اسی وجہ سے اہل علم نے لکھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ قولی حکم ہے کہ آدمی کے لیے بہتر یہ ہے کہ 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کو بھی روزہ رکھ لے، 10 محرم کے ساتھ 9 محرم کا بھی روزہ رکھ لے، اور یہ انشاءاللہ آنے والی پیر اور منگل کا روزہ ہے۔ اگر کوئی آدمی 2 نہیں رکھ پاتا، کیا ایک ہی رکھ سکتا ہے؟ جی ہاں، ایک بھی رکھ سکتا ہے، اور وہ ایک اگر رکھنا ہے تو منگل کا رکھنا چاہیے، 10 کا رکھنا چاہیے، لیکن اگر آدمی رکھے تو بہتر یہ ہے کہ 10 کے ساتھ 9، یعنی ایک دن پہلے کا روزہ رکھ لے۔ آدمی اس سے نبی علیہ السلام کی سنت سے زیادہ قریب تر صورت کو اختیار کرتا ہے۔
حاضرین گرامی، یہ محرم الحرام کے حوالے سے بنیادی دو باتیں تھیں کہ اس دن کی اہمیت کے سلسلے میں جو انبیاء کے بارے میں بہت ساری باتیں بتائی جاتی ہیں صحیح سند سے ان کا ثبوت نہیں ہے، جو چیز ثابت ہے وہ یہ کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو فرعون سے اسی دن نجات عطا فرمائی تھی، اللہ کے نبی نے اسے برقرار رکھا، یہودیوں نے جب خبر دی تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے باقی رکھا اور اس کی بنیاد پہ روزہ رکھنے کا حکم دیا، اس سے ایک مسئلہ معلوم ہوا کہ واقعتاً فرعون کی ہلاکت و بربادی کا یہی دن تھا، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اور بنی اسرائیل کی نجات کا یہی دن تھا، اور دوسری بات یہ معلوم ہوئی کہ اس دن روزہ رکھنا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے، اور اس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ ایک سال کے گناہوں کا کفارہ کر دیتے ہیں، یعنی گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں۔ حاضرین گرامی، خطبہ جمعہ میں آج اس بنیادی مسئلے کو یاد دلانے کے بعد میں اپنی بات اس آیت سے جوڑنا چاہتا ہوں جو آیت آپ کے سامنے میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی، یہ آیت سورہ حشر کی آیت، اس آیت سے پہلے دو آیتیں اور ہیں جو مسلسل چلی آئی ہیں، پہلی آیت، کل تین آیتیں ہیں، ان میں سے پہلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے مہاجرین کا تذکرہ فرمایا، صحابہ کرام میں سے مہاجرین کا اللہ نے ذکر فرمایا، دوسری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے انصار کا تذکرہ فرمایا، مدینے کے جو صحابہ تھے انصاری صحابہ ان کا تذکرہ فرمایا، والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلہم، اور ان دو آیتوں میں مہاجرین اور انصار کا تذکرہ کرنے کے بعد اللہ نے فرمایا، والذین جاؤوا من بعدہم، جو لوگ ان کے بعد آئے، کون لوگ اس سے مراد ہیں، یہ کن کا تذکرہ ہے تیسری آیت میں، مفسرین کرام کی ایک بڑی جماعت اس کے قائل ہے اور یہی بات قریب تر لگتی ہے کہ اس سے مراد قیامت تک آنے والے سارے مسلمان، اللہ نے فرمایا والذین جاؤوا من بعدہم، ان مہاجرین و انصار کے بعد جو لوگ آئے، یقولون ربنا، یہ لوگ یہ دعا کیا کرتے ہیں، بعد میں آنے والے لوگوں کا یہ معمول ہے کہ وہ یہ دعا کیا کرتے ہیں کہ ربنا اغفر لنا، اے اللہ ہماری مغفرت فرما دے، اور اس کے ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ اے اللہ تعالی ہم سے پہلے جو لوگ ایمان والے گزر چکے ہیں ان کی بھی مغفرت فرما دے، اور یہ دعا کرتے ہیں کہ اے اللہ تعالی ہمارے دلوں میں ان کے لیے جو ایمان والے ہم سے پہلے ایمان کی حالت میں گزر چکے ہیں، ان کے لیے ہمارے دلوں میں کوئی ذرا برابر کھوٹ نہ آنے پائے، خلل نہ آنے پائے، ناراضگی نہ آنے پائے، دشمنی نہ آنے پائے، نفرت نہ آنے پائے، یہ دعا یہ لوگ بعد والے کیا کرتے ہیں، یہ بات اللہ تعالیٰ نے اس آیت کے اندر بیان فرمائی، گویا اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انصار و مہاجرین یا مہاجرین و انصار کے تذکرے کے بعد قیامت تک آنے والے سارے مومنوں کا ایک طریقہ بتلایا، ایک طریقہ سکھلایا کہ ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ اپنے سے پہلے والے جو ایمان والے، یعنی جن آیتوں میں گزرا ذکر حضرات مہاجرین کا، حضرات انصار صحابہ کا، ان لوگوں کے بارے میں یہ اپنے دلوں کو صاف رکھتے ہیں اور ایمان کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان میں سے کسی کے بارے میں ہمارے دلوں میں کسی قسم کا خلل نہ آنے پائے۔ حاضرین گرامی، اس آیت کا پیغام کیا ہے؟ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو کس بات کا حکم دیا ہے؟ امام قرطبی رحمت اللہ علیہ جو مفسر قرآن ہیں، انہوں نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ اس آیت میں یہ بات بتائی گئی ہے کہ صحابہ سے محبت کرنا ہر مسلمان پر واجب ہے، ہر مسلمان پر فرض ہے کہ وہ صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی مجمعین سے محبت کرے، اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں ان کی محبت کو واجب قرار دیا ہے، اسی لیے ان کو یہ سکھایا کہ تم یہ دعا کیا کرو کہ محبت اصل ہے، اور اس محبت کی جگہ کہیں کوئی کھوٹ، کہیں کوئی خلل، کوئی ناراضگی، کوئی دشمنی تمہارے دل میں جگہ نہ پالے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو ایک سبق یہ پڑھایا ہے کہ ہم اور آپ کو صحابہ سے محبت کرنے والا ہونا چاہیے، اور صحابہ کی محبت کو ہمارے اور آپ کے دین و ایمان کا حصہ ہونا چاہیے، اور یہ بات جو امام قرطبی رحمت اللہ علیہ نے اس آیت کی روشنی میں ہمارے اور آپ کے سامنے رکھی ہے، یہی بات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی احادیث میں بیان فرمائی۔ صحیح بخاری و مسلم کی روایت ہے، حضرت براء ابن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے انصار کا تذکرہ فرمایا تو کہا الانصار لا يحبهم الا مؤمن،
وَلَا يُبْغِضُهُمْ إِلَّا مُنَافِقْ. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ انصار وہ ہیں کہ ان سے وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہوگا. یعنی اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو ایمان والا ہوگا وہ انصار سے ضرور محبت کرے گا, اسے انصاری صحابہ سے محبت ہوگی. اور اس کے مقابلے میں کہ وَلَا يُبْغِضُهُمْ إِلَّا مُنَافِقْ, اور ان سے بغض رکھنے والا, ان کے بارے میں دل میں کھوٹ ناراضگی رکھنے والا وہ منافق ہی ہوگا. گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں یہ بات بیان فرمائی کہ صحابہ کی محبت ایمان اور نفاق کا معیار ہے. مومن اور منافق ہونے کی پہچان اور علامت ہے. ایک آدمی اپنے ایمان کو پرکھنا چاہے تو جہاں بہت ساری باتوں پہ پرکھے گا, وہاں ایک معیار یہ بھی ہے کہ وہ آدمی اپنے آپ سے پوچھے کہ مجھے انصار سے محبت ہے کہ انصار میں سے کسی کے بارے میں مجھے ناراضگی ہے. اس آیت میں اللہ, اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایمان اور نفاق کا مسئلہ بتایا, صحابہ سے محبت کو اور صحابہ سے ناراضگی کو. اور اہل علم نے لکھا کہ اسلامی شریعت کی نظر میں, جیسے یہی آیتیں, تین آیتیں میں نے جو ذکر کی, انصار سے زیادہ فضیلت والے تو مہاجرین ہیں, انصار سے زیادہ افضل تو مہاجرین ہیں. جب انصار سے محبت دین و ایمان ہے تو مہاجرین سے محبت بدر جولہ دین و ایمان ہے. اور انصار سے ناراضگی اگر کفر و نفاق ہے تو پھر مہاجرین میں سے کسی سے بھی کو ناراضگی, یہ کفر و نفاق کی علامت ہے. اہل علم نے اس حدیث کی روشنی یہ بات لکھی, کہا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی دلالت یہ, معنی یہ, مفہوم یہ ہے کہ کوئی مسلمان کسی بھی صحابی کے بارے میں ناراضگی نہیں رکھ سکتا. حرام ہے مسلمان کے لیے کہ کسی بھی صحابی رسول کے بارے میں اپنے دل میں کسی قسم کا کھوٹ رکھے. اسلام نے آپ کو حکم دیا کہ آپ ان سے محبت کریں. اور یہی بات حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بارے میں بیان فرمائی, صحیح مسلم کی روایت ہے, فرماتے ہیں والذی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف, اب کی طرف نسبت دیتے ہوئے کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی, جلیل القدر صحابی حضرت علی کہتے ہیں کہ قسم ہے اس رب کی جس نے جان کو پیدا کیا اور دانے کو پھاڑ کر اس میں سے پودا نکالا, والذی فلق الحب وبرأ النسمة انه لعهد النبی الامی صلی اللہ علیہ وسلم الی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے میرے سامنے اس بات کا اقرار کیا ہے, یعنی اللہ کے نبی نے مجھے بتایا, مجھے خبر دی ہے کہ لا يحبنی الا مؤمن ولا يبغضنی الا منافق. اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مجھ سے وہی محبت کرے گا جو ایمان والا ہوگا, اور مجھ سے وہی ناراض ہوگا, نفرت کرے گا جو منافق ہوگا. گویا مطلب یہ ہوا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے بارے میں یہ بات بیان فرمائی کہ حضرت علی سے محبت کرنا یہ ایمان کی علامت ہے, اور ان سے کسی بھی قسم کی ناراضگی اپنے دل میں رکھنا یہ نفاق کی علامت ہے. حاضرین گرامی, یہ بات مجھے آج آپ حضرات کے سامنے کیوں ذکر کرنی پڑی؟ یہ بات یاد رکھیں کہ اسلامی شریعت طرح طرح کے احکام, طرح طرح کے مسائل اور الگ الگ قسم کی تعلیمات کا مجموعہ ہے. ایک آدمی اپنے دین و ایمان کو بچانا چاہتا ہے, حفاظت کرنا چاہتا ہے, یا اپنے دین و ایمان کو مکمل کرنا چاہتا ہے, یا اپنے دین و ایمان کے سلسلے میں اس معیار پہ پہنچنا چاہتا ہے جو معیار اللہ نے متعین کیا, رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے متعین کیا, تو اس کی ذمہ داری بنتی ہے کہ قرآن و سنت میں آئی ہوئی تمام باتوں پہ وہ عمل کرے. اور ان میں سے یہ تعلیم کہ صحابہ کی محبت کا سبق خود پڑھنا چاہیے, لوگوں کو پڑھانا چاہیے, خود اپنے دلوں میں صحابہ کی محبت کو تازہ رکھنا چاہیے, اپنی نئی نسلوں کی تربیت میں صحابہ کی محبت کے سبق کو بھی شامل رکھنا چاہیے, یہ اسلامی شریعت کی بڑی اہم تعلیمات میں سے ایک اہم تعلیم ہے. آپ کو معلوم ہے حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس کچھ لوگ آئے, انہوں نے آ کر پوچھا کہ حب ابی بکر و عمر من السنہ, انہوں نے پوچھا کہ کیا ہم یہ کہیں گے کہ ابو بکر و عمر سے محبت کرنا یہ دین کا حصہ ہے؟ سنت متقدمین کے پاس جب کہتے تھے تو بدعت کے مقابلے میں کہتے تھے, کہا کہ کیا یہ کہا جائے گا کہ ابو بکر و عمر سے محبت کرنا یہ ایمان کا حصہ, یہ سنت کا حصہ, یہ دین کا حصہ ہے؟ حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ نے اور زیادہ تاکید کرتے ہوئے کہا کہ ہاں بل لا فریضہ, کہا کہ صرف سنت کے درجے میں نہیں, یہ فرض اور واجب کے درجے میں دین و ایمان کا مسئلہ ہے. جو آدمی ابو بکر و عمر سے محبت نہ کرے,
جو آدمی صحابہ سے محبت نہ کرے، جس آدمی کے دل میں صحابہ کے لیے ذرا برابر ناراضگی ہو، یہ بات یاد رکھو، ان صحابہ کا کچھ نہیں بگڑے گا، وہ تو اپنے ایمان کے ساتھ، اپنی قربانیوں کے ساتھ، اپنی خوبیوں کے ساتھ، اپنے کمالات کے ساتھ، اپنی خدمات کے ساتھ اور اپنے اپنے درجات کے ساتھ وہ اللہ کے پاس چلے گئے. آپ کے میرے ناراض ہونے سے ان کا کچھ نہیں بگڑے گا، لیکن یہ یاد رکھنا ان سے راضی ہونے یا ناراض ہونے میں میرے اور آپ کے دین و ایمان کے بڑھنے بگڑنے کا معاملہ ہے پوری طرح. اس لیے کبھی کسی صحابی کے بارے میں کسی قسم کی ناراضگی نہیں ہونی چاہیے، اور اس کے مقابلے میں صحابہ کی محبت کا سبق پڑھایا جانا چاہیے، صحابہ کی محبت کے سبق کو عام کرنا چاہیے، صحابہ سے محبت کرنے کا سلیقہ لوگوں کے اندر عام کرنے کی ہم اور آپ کو فکر کرنی چاہیے. آپ دیکھیں امام مالک رحمت اللہ علیہ کتنے بڑے امام ہیں، کتنے بڑے محدث ہیں، حدیثوں کے کتاب میں امام دار الہجرہ، اپنے دور میں مدینے کے امام، امت کے امام، حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ کان سلف یعلمون اولادہم، کہتے ہیں کہ سلف صالحین یعنی امام مالک سے پہلے جو تابعین ہیں، تبع تابعین ہیں یا ان سے پہلے صحابہ کرام ہیں، ان کا معاملہ یہ تھا، خاص طور پہ تابعین، تبع تابعین اور خود صحابہ دوسرے صحابہ کے بارے میں، اور دوسری روایت میں کہا کانوا یعلموننا، ہمیں سکھاتے تھے، اور پہلی روایت میں کہا اپنے بچوں کو سکھاتے تھے، حب ابی بکر و عمر کما یعلمون السورۃ من القرآن، اپنے بچوں کو جیسے قرآن کی کوئی سورت پڑھنا سکھاتے، یاد کراتے، ایسے ہی صحابہ سے محبت کرنے کا سبق بھی ان کو پڑھایا کرتے تھے. گویا معلوم یہ ہوا کہ اسلامی تربیت کا ایک بڑا اہم مسئلہ یہ بھی ہے کہ آپ اور ہم کو خود کی تربیت میں اور اپنی اولاد کی تربیت میں صحابہ کی محبت کا سبق بھی پڑھانا چاہیے، ان بچوں کو، ان بچیوں کو، ان عوام کو، ان نوجوانوں کو، اور حتیٰ کہ پڑھنے پڑھانے والے، لکھنے لکھانے والوں کو بھی صحابہ کی محبت کا سبق سیکھنا چاہیے، پڑھنا چاہیے، اور اس کے بغیر میرے اور آپ کا ایمان ادھورا ہے، ایمان نامکمل ہے. سبحان اللہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات صحیح احادیث میں ثابت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے صحابہ سے محبت دراصل میری محبت کی تکمیل ہے، میرے صحابہ سے محبت دراصل میری محبت کو مکمل کرتی ہے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کی محبت کی تکمیل دراصل اللہ کے نبی کی محبت کی تکمیل ہے، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کی تکمیل پر ہی ایمان کا کمال رکا ہوا ہے، ایمان کا مکمل ہونا رکا ہوا ہے. اسی لیے بھائیوں، اپنی زندگی کے اندر ایک بات ہمیشہ کے لیے یاد رکھیں کہ ہم اور آپ کو اسلامی شریعت نے یہ سبق پڑھایا کہ ہم اور آپ صحابہ سے محبت کرنے والے رہیں، صحابہ سے محبت کرنے کا سبق میری اور آپ کی زندگی میں ہمیشہ رہنا چاہیے. اور اس کے مقابلے میں ہم اور آپ اگر کسی بھی وجہ سے صحابہ سے ناراضگی رکھتے ہیں، آپ ایک بات یاد رکھیں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کو اللہ نے ایک سبق بڑا اہم پڑھایا، وہ سبق کیا ہے؟ انسان ہونے کے ناطے دنیاوی معاملات میں تمہاری آپس میں ناراضگی ہوئی ہوگی، اور یا پھر اجتہاد کی وجہ سے، مسائل میں غور و فکر کرنے کی وجہ سے دینی مسائل میں تمہارے آپس میں اختلاف ہوا ہوگا، لیکن اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے صحابہ کی یہ تعلیم دی، صحابہ کی یہ تربیت کی، کہا تمہیں آپس میں ایک دوسرے سے ناراض رہنے کی اجازت اللہ تعالیٰ نہیں دیتا ہے. اب آپ سوچو، صحابہ کو باہم ایک دوسرے سے ناراض ہونے کی اجازت نہ ہو تو ہم اور آپ جو بعد کے زمانے کے 1400 سال بعد کے لوگ، ہمیں ان میں سے کسی صحابی سے ناراض ہونے کا حق کیسے حاصل ہو سکتا ہے؟ یعنی جس صحابی کا معاملہ تھا، اس معاملے کی بنیاد پر ان سے ناراض ہونے کا حق انہیں کو نہیں ہے، تو ہم ایک صحابی کی طرفداری کے نام پہ دوسرے صحابی سے ناراضگی کی بات کریں، یہ ہماری نادانی ہے، اس کی اجازت اللہ نے ہمیں نہیں دی ہے. اسلامی شریعت کی نظر میں صحابہ کی محبت کا یہ تقاضا ہے کہ ہم صرف محبت کرتے ہیں، کسی صحابی سے ہم ناراض نہیں ہیں. ہم یہ جانتے ہیں کہ صحابہ کے درمیان اختلافات بھی ہوئے، ہم یہ جانتے ہیں کہ صحابہ کے درمیان چھوٹی باتوں میں بھی، بڑی باتوں میں بھی کمی بیشی آئی، ایک دوسرے کے بارے میں کچھ کہا گیا جو انسان ہونے کا ثبوت ہے ان کے، لیکن اس سب کے باوجود ان لوگوں کے دل اس قدر پاک اللہ تعالیٰ نے کیے تھے، ان کے دلوں کی پاکیزگی اللہ تعالیٰ نے اس کی ضمانت دی تھی، کہ جس کے نتیجے میں اسلام نے ہمیں کہا خود ان کو آپس میں ناراض ہونے کا اختیار اللہ نے نہیں دیا، تو آپ کو بدرجہ اولا اختیار نہیں ہے کہ آپ ان سے ناراض ہو. میں آپ کو بتاؤں،
آپ کے سامنے سلف صالحین کی دو تین باتیں نقل کروں جو قرآن کی اسی آیت کی تفسیر میں آئی ہیں, جو آیت میں نے خطبہ مسرونہ کے آغاز میں پڑھی. ابن ابی لیلہ رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں, تابعی ہیں, کہتے ہیں کہ اس قرآن میں اللہ تعالیٰ نے مومنوں کی صرف تین قسمیں بیان کی. اللہ نے قرآن میں یہ جو آیتیں سورہ حشر کی تین آیتیں, مہاجرین کی, انصار کی, اور اس کے بعد والذین جاؤوا من بعدہم, اللہ نے کہا مومنوں کی تین قسمیں. پہلی قسم مہاجرین کی ہے, اور دوسری قسم انصار کی ہے, اور تیسری قسم ان سب سے محبت کرنے والوں کی ہے. پہلی قسم مہاجرین کی ہے, دوسری قسم انصار کی ہے, اور تیسری قسم ان سب سے محبت کرنے والوں کی ہے. جو آدمی ان تین میں سے کسی ایک میں اپنی جگہ نہیں بنا سکا, وہ امت سے باہر اپنے آپ کو نکال لیتا ہے. جو آدمی ان تین میں سے کسی میں اپنی جگہ نہ بنا سکا, اب ظاہر بات ہے کہ آدمی مہاجرین میں جگہ نہیں بنا سکتا تو مہاجرین تو چلے گئے صحابہ, آدمی انصار میں نہیں جا سکتا کہ انصار تو نبی اللہ کے نبی کے انصار تھے, اس میں بھی نہیں جا سکتا. باقی رہ کیا گیا؟ صرف یہی رہ گیا کہ اب ان سے محبت کرنے والے بن کر جیو, تمام صحابہ سے محبت کرنے والے بن کر جیو. قرآن کی اس تقسیم میں مومنوں کو اللہ نے تین حصوں میں بانٹا ہے. اگر آپ ان تین میں سے تیسرے میں اپنی جگہ نہیں بنا سکتے تو پھر اسلام میں آپ اپنی جگہ گنوا دیں گے, اسلام میں آپ اپنی جگہ گنوا دیں گے. میں آپ کو بتاؤں, جعفر صادق رحمت اللہ علیہ, یہ کون ہے جعفر صادق؟ حضرت علی ابن ابی طالب, ان کے فرزند حضرت حسین ابن علی, ان کے فرزند علی ابن حسین زین العابدین ہیں, ان کے فرزند محمد الباقر ہیں, ان کے بیٹے جعفر صادق ہیں. شیعہ حضرات ان تمام کو اپنے 12 اماموں سے مانتے ہیں, مانتے ہیں کہ حضرت علی امام ہے, حسین امام ہے, علی ابن حسین زین العابدین امام ہے, محمد الباقر امام ہے, جعفر صادق امام ہے. اور یہی تو صحابہ کی دشمنی کا سبق پڑھانے والے لوگ ہیں شیعہ حضرات, وہ انہی ائمہ سے نسبت رکھتے ہیں نا. جعفر صادق رحمت اللہ علیہ کے پاس کچھ لوگ جو ان کے اپنے سمجھتے تھے اپنے آپ کو, جعفر صادق کے پاس آئے, آ کر ان لوگوں نے کہا کہ آپ حضرت عثمان کے بارے میں کیا کہتے ہیں. وجہ کیا تھی؟ وجہ یہ تھی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین کے زمانے میں حضرت علی کو حضرت ابو بکر کے مقابلے میں کوئی نہیں دیکھتا تھا, حضرت عمر کے مقابلے میں بھی کوئی نہیں دیکھتا تھا, حضرت عثمان کا بھی تیسرا نمبر تھا, لیکن بعض لوگوں کو یہ تھا کہ غالباً حضرت علی حضرت عثمان سے بہتر ہیں. اور یہی شیعیت تھی, یہی تشیع تھا. اسی بنیاد پر آ کر انہوں نے حضرت عثمان کے بارے میں جعفر صادق سے پوچھا کہ آپ کیا کہتے ہیں, جعفر صادق آپ کیا کہتے ہیں حضرت عثمان کے بارے میں؟ جعفر صادق رحمت اللہ علیہ نے ان کے سامنے یہی آیتیں پڑھی, تین آیتیں جو میں نے سورہ حشر کی بتائیں. اس سے سو پہلی آیت پڑھی جو مہاجرین کے بارے میں ہے. پوچھا تم مہاجرین میں سے ہو؟ اس آدمی نے کہا نہیں, میں تو مہاجرین میں سے نہیں ہوں. دوسری آیت پڑھی انصار کے بارے میں, کہا تم انصار میں سے ہو؟ کہا نہیں, انصار میں سے بھی نہیں ہوں. کہا پھر تیسری آیت, یہ اللہ کہتا ہے اگر دو میں سے نہیں تو پھر ان سے محبت کرنے والے ہو جاؤ, اگر تمہارے دل میں عثمان کے لیے, صحابہ کے لیے کسی قسم کی ناراضگی ہے تو پھر تیسرے کے بعد چوتھا کوئی مقام اللہ نے اسلام میں رکھا نہیں ہے تمہارا. یہ جعفر صادق کہتے ہیں جو ان لوگوں کو صحابہ کا کی محبت کا سبق پڑھا رہے ہیں, جو بتاتے ہیں کہ صحابہ سے محبت دین و ایمان کا حصہ ہے. میرے بھائیوں یقین کریں, قرآن آیات اور احادیث کے حوالے اگر دیتا رہو, بہت سارے حوالے ہیں, بہت ساری باتیں, لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ صحابہ سے محبت یہ دین و ایمان کا حصہ ہے. اور سلف صالحین اپنے بچوں کو صحابہ کی محبت کا سبق پڑھایا کرتے تھے, ہمیں بھی چاہیے کہ خود پڑھ کر اپنے بچوں کو صحابہ سے محبت کرنے کا سلیقہ سکھائیں, وہ سبق انہیں پڑھائیں کہ ہمارے بچے صحابہ سے محبت کرنے والے ہو جائیں. سوال یہ کہ صحابہ سے محبت کیوں کی جائے؟ یہ جو محبت کرنے کا حکم ہے کیوں کیا جائے؟ وقت اجازت نہیں دیتا کہ تفصیل میں جاؤں, مختصراً آپ کے سامنے دو تین باتیں بتا دیتا. سب سے پہلی وجہ اس لیے کہ صحابہ سے محبت کرنا اور تمام صحابہ سے محبت کرنا یہ اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے. صحابہ سے محبت کرنا اور تمام صحابہ سے محبت کرنا یہ دینی فریضہ ہے, یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے. اس سے دین و ایمان مکمل ہوتا ہے. اس کے بغیر میرا اور آپ کا ایمان ادھورا اور نامکمل ہے. جس آدمی کے دل میں کسی صحابی کے لیے ذرا برابر ناراضگی ہو, اس آدمی کو سمجھنا چاہیے کہ وہ صحابی کا نہیں اپنے دین و ایمان کا نقصان کر رہا ہے. امام ابو زرعہ رازی رحمت اللہ علیہ, امام ابو زرعہ رحمت اللہ علیہ یہ کون تھے؟ امام احمد بن حنبل کے شاگرد تھے, امام مسلم کے استاد تھے, امام دارمی کے شاگرد تھے,
امام احمد بن حنبل امام دارمی جیسا ائمہ کے شاگرد ہیں, اور امام مسلم جو صحیح مسلم کی کتاب لکھنے والے محدث ان کے استاد ہیں امام زہرا, بہت بڑے محدث ہیں, بہت بڑے عالم ہیں. انہوں نے یہ بات کہی کہ اذا رأیت الرجل ينتقص احدا من اصحاب رسول اللہ فعلم انہ زندیق. انہوں نے کہا کہ اگر تم دیکھو کہ کوئی آدمی کسی بھی صحابی پر طنز کر رہا ہے, کسی بھی صحابی کے درجے کو گھٹا رہا ہے, کسی بھی صحابی کے بارے میں نقد کر رہا ہے, تو پھر تم یہ سمجھ لو کہ یہ آدمی زندیق ہے, بے دین آدمی ہے. یہ معیار ہے ہمارے پاس, یہ ہمارے پاس معیار ہے کہ صحابہ کے بارے میں جو آدمی زبان درازی کرے گا وہ اہل سنت میں سے نہیں ہوگا, وہ صراط مستقیم پر قائم لوگوں میں سے نہیں ہوگا. یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو پڑھنے پڑھانے والے, لکھنے لکھانے والے, کتابیں لکھنے والے, بلکہ حدیثوں کو جمع کرنے والے ائمہ کا متفق علیہ فیصلہ ہے کہ جو آدمی کسی صحابی کے بارے میں کسی بھی قسم کی زبان درازی کرتا ہے وہ آدمی بے دین آدمی ہے. اس آدمی کے دین و ایمان کی کوئی حیثیت نہیں محدثین کی نظر میں, اس آدمی کے دین و ایمان میں کمی ہے. اور بعید نہیں, امام مالک تو کہا کرتے تھے قرآن مجید کی آیت کی روشنی میں کہ جو صحابہ سے ناراض ہوگا وہ آدمی مسلمان نہیں, وہ کافر ہے. سورہ فتح کی آخری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء على الكفار, لمبی آیت ہے, پوری آیت میں صحابہ کی صفات گناتے گناتے کہا وَيَغِيظَ لِيَغِيظَ بِهِمُ الْكُفَّارِ, کہا کہ ان کو دیکھ کر, اس کھیتی کو لہلہاتے دیکھ کر, صحابہ کے بڑھتے ایمان کو دیکھ کر جن لوگوں کو غصہ آتا ہے, کہا وہ لوگ کافر ہیں. امام مالک رحمت اللہ علیہ اس آیت کی روشنی میں کہتے ہیں وہ مسلمان ہی نہیں جو صحابہ سے کسی قسم کی ناراضگی رکھے. اس لیے بھائیو کسی بھی صحابی کے بارے میں ہمارا ایمان جو وہ یہ ہم صحابہ سے محبت اس لیے کرتے ہیں کہ یہ ہمارے دین و ایمان کا حصہ, اس سے ہمارا دین مکمل ہوتا, اس سے ہمارا ایمان مکمل ہوتا. اور صحابہ سے محبت کیوں ضروری ہے میرے بھائیو؟ صحابہ سے محبت ایک آدمی پر, ایک آدمی کو دین پر عمل کرنے کا حوصلہ دیتی ہے. وہ جانتا ہے اللہ کے نبی تو نبی تھے, معصوم عن الخطا تھے, لیکن صحابہ بشر تھے, انسان تھے, اور جن سے غلطیاں بھی ہو سکتی تھیں ہوئی ہیں, لیکن اس کے باوجود جیسے ہم انسان ہیں انسانی طبیعت کے جو تقاضے ہمارے ساتھ لگے ان صحابہ کے ساتھ بھی تھے, لیکن اس کے باوجود دین و ایمان کے ایسے نمونے انہوں نے پیش کیے کہ ان کی سیرتیں پڑھ پڑھ کر ہمیں عمل کرنے کا, دین پر عمل کرنے کا ہمیں ایک جذبہ ملتا, ایک شوق ملتا ہے. اور جب صحابہ سے محبت کریں گے تو صحابہ کے نقش قدم پر چلیں گے. گویا مطلب یہ ہوا کہ ہم دیندار بننا چاہتے ہیں, دین پر عمل کرنے والے بننا چاہتے ہیں, تو ایک راستہ یہ بھی ہے کہ صحابہ سے محبت کرنے والے ہو جاؤ. اور جس وقت صحابہ سے محبت کرنے والے ہو جاؤ گے ان کے نقش قدم پر چل کے ایمان اور عمل صالح کرنے والے بھی ہو جاؤ گے. یہ دوسری وجہ ہے. تیسری وجہ اہل علم نے ذکر کی, کہا صحابہ سے محبت اس لیے ضروری ہے کہ جو آدمی صحابہ سے محبت نہیں کرتا وہ آدمی غیر شعوری طور پر اپنے دین کو غیر مستند غیر معتبر بنا دیتا ہے. کیسے؟ امام ابو زرعہ رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں وہی بات جو انہوں نے کہی کہ کسی صحابی کے بارے میں کسی کو تنقید کرتے دیکھو تو تم جان لینا کہ یہ آدمی زندیق ہے. اور اس کی وضاحت کرتے ہوئے کہتے ہیں وذالک ان الرسول عندنا حق, کہتے ہیں کہ ہمیں یہ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس برحق ہیں, اور قرآن اللہ تعالیٰ کی کتاب ہمارے پاس برحق ہے, اور یہ قرآن اور یہ سنت یعنی اللہ کے نبی کی احادیث, یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کی تفصیلات, یہ ہم تک کس نے پہنچائی؟ صحابہ ہی نے پہنچائی. صحابہ ہی اس بات کے گواہ ہیں کہ یہ اللہ کی کتاب ہے, صحابہ ہی اس بات کے گواہ ہیں کہ یہ رسول اللہ کی بات ہے, یہ حدیث ہے. اور جب صحابہ ہی غیر معتبر بن کر رہ گئے, صحابہ کے بارے ہی میں آدمی کو یقین نہیں رہ گیا کہ یہ لوگ اچھے بھی تھے کہ نہیں, دیندار تھے کہ دنیا دار تھے, مطلب پرست تھے مفاد پرست تھے, تو پھر سوال یہ پیدا ہوگا جو آدمی معتبر نہیں اس کا لایا ہوا دین کیسے معتبر ہو جائے گا؟ مطلب یہ ہوا کہ آپ صحابہ کے بارے میں زبان درازی کریں گے تو بات سیدھے سیدھے دین پر آئے گی, بات سیدھے سیدھے دین پر آئے گی کہ دین غیر معتبر ہوگا. اس لیے کہ یہ قرآن نقل کرنے والے اصل میں صحابہ ہی تو ہیں. اللہ کے نبی لا کر پہنچائے, کس تک پہنچائے؟ صحابہ تک پہنچائے. بعد والی امت تک کس نے پہنچایا؟ صحابہ نے پہنچایا. اگر صحابہ غیر معتبر ہو گئے تو پھر دین غیر معتبر ہو. اسی لیے اللہ نے صحابہ کے اعتبار کو قرآن میں ذکر کیا, اسی لیے اللہ کے نبی نے صحابہ کے معتبر ہونے کو حدیث رسول میں بیان کیا. اور جو آدمی صحابہ سے محبت نہ کرے وہ آدمی اپنے دین کو غیر معتبر غیر مستند بنا لے گا. اور تیسری وجہ کیا ہے؟ بعض اہل علم نے ذکر کیا
کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہ زبان درازی کرنا دراصل اللہ کے نبی پہ زبان درازی کرنا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ آدمی تو یہی کہے گا نا کہ جیسی روح ویسے فرشتے، آدمی جیسا تھا ویسے اس کے ساتھی ہیں، آدمی جیسا تھا ویسے اس کے ساتھی ہیں. نبی کے زیر تربیت یہ لوگ آگے بڑھے ہیں. اگر سارے صحابہ ایسے ہی نکلے بے دین قسم کے یا دنیا دار قسم کے یا مفادات کو دے کر پھسل جانے والے وغیرہ وغیرہ، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ سیدھے سیدھے یہ بات نبی پر آئے گی کہ آدمی جیسا تھا ویسے اس کے ساتھ ہی تھے. العلم نے کہا اس لیے صحابہ کی محبت ضروری ہے کہ ان کی محبت دراصل نبی کی محبت ہے، اور ان پہ تنقید نبی پہ تنقید کا حصہ ہے. اور ایک وجہ اہل علم نے یہ بھی بیان کی، کہا کہ اللہ تبارک و تعالی نے قرآن اور سنت کو دینے کے ساتھ قرآن و سنت کی سمجھ کو، کہ قرآن کا معنی کیا ہے، حدیث کا معنی کیا ہے، یہ معنی اللہ تعالیٰ نے اللہ کے نبی کے ذریعے صحابہ کو پڑھایا. قرآن کے الفاظ بھی دیے، ان کا معنی بھی سمجھایا، حدیث کے الفاظ دیے، حدیث کا معنی بھی سمجھایا. اور کس کو سمجھایا؟ صحابہ کو سمجھایا. اور صحابہ نے اپنے بعد والے تابعین کو سمجھایا. اسی لیے یاد رکھنا، قرآن اور حدیث جب کہتے ہیں تو صرف الفاظ کا نام نہیں ہے کہ الفاظ لے لیے، معنی اپنی طرف سے جو چاہے سمجھ لیا. قرآن اور حدیث کہتے ہیں تو یہ صرف الفاظ نہیں، ٹیکسٹ نہیں، صرف عبارت ہی نہیں ہے، ان کا الفاظ بھی ہے اور ان کا معنی بھی ہے. قرآن کے ساتھ قرآن کا بیان ہے، قرآن کی تفسیر ہے، حدیث کے ساتھ حدیث کی تشریح ہے، اس کا معنی و مطلب ہے. اور یہ چیز اللہ نے نبی علیہ السلام کے ذریعے صحابہ کو پڑھائی ہے. اور یہ بات یاد رکھنا، جب تک دین کو صحابہ کے طریقے پہ چل کر اپناؤ گے نا، تب تک تمہاری دین کی سمجھ صحیح ہوگی. جس دن صحابہ سے بے نیاز ہو کر اپنے طور پہ سمجھنے کی بات کرو گے، وہیں سے گمراہی کی بنیاد پڑے گی. اسی لیے یہ بات یاد رکھو، اس حقیقت کو اللہ نے قرآن میں کہا، اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا، فَإِنْ آمَنُوا، اگر یہ یہود و نصارا ایمان لائے، بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ، ویسے ایمان لائے جیسے تم ایمان لائے ہو صحابہ کے بارے میں، تم ویسے ایمان لائے، ویسا ایمان لانا پڑے گا، صرف اپنی طرف سے نہیں، کہ ایمان بھی لاؤ تو ویسا جیسے تم ایمان لائے ہو. اسی لیے یاد رکھو، صحابہ سے محبت ضروری ہے، کہ بغیر محبت کے آپ ان کے نقش قدم پر چلنے یا ان کے انداز میں دین کو سمجھنے سے آپ آزاد ہو جائیں گے. اور ایک وجہ یہ بھی ہے کہ بھائیو یاد رکھو کہ صحابہ سے ناراضگی ہر بدعت کی بنیاد ہے. ہر بدعتی آدمی کہیں نہ کہیں جا کے صحابہ سے ناراضگی کو اپنائے گا. آپ دیکھو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں صحابہ جب تھے کوئی بدعت نہیں تھی، لیکن صحابہ اللہ کے نبی کے دنیا سے جانے کے بعد جب بدعتوں کا ظہور شروع ہوا، ہر بدعتی نے صحابہ کے طریقے سے ہٹ کر ہی کام شروع کیا. خوارج وجود میں آئے، خوارج صحابہ کے مقابلے میں وجود میں آئے. رافضی شیعہ وجود میں آئے، صحابہ کے مقابلے میں وجود میں آئے. ناصبی آل بیت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرنے والے پیدا ہوئے، صحابہ میں سے ہٹ کر دوسرے لوگوں نے ہی یہ بدعت ایجاد کی. آپ یاد رکھنا، صحابہ سنت کی علامت ہے، صحابہ سنت کی دلیل ہیں، صحابہ پہچان ہے کہ حق کہاں ہے، صحابہ دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حق کس کے ساتھ رکھا ہے. اور ان کے مقابلے میں اہل بدعت کی پہچان یہ کہ وہ صحابہ سے ہٹ کر دوسرے راستے پہ چلنے کی بات کرتے ہیں. میرے بھائیو بات بہت لمبی ہو جائے گی، آج کے درس میں، آج کے خطاب میں جو پیغام مجھے دینا تھا وہ ایک ہی بنیادی پیغام، اور وہ پیغام یہ ہے کہ زندگی میں ہمیشہ قرآن مجید کی اس آیت کو یاد رکھو کہ والذین جاؤوا من بعدہم، جو لوگ مہاجرین اور انصار کے بعد آتے ہیں ان کا طریقہ کیا ہوتا ہے، یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان، وہ اپنے آپ کو کیا کرتے ہیں، ہمیشہ یہی کہنے والا بنا کے رکھتے ہیں، ہمیں معاف کر دے اور ایمان کی راہ میں ہم سے پہلے جو گزر چکے ہیں ان کو معاف کر دے. ولا تجعل فی قلوبنا غلا للذین آمنوا، ایمان والوں کے لیے میرے دل میں کوئی کھوٹ کوئی خلل نہ آنے پائے. اور ایمان والوں میں سر فہرست یہی مہاجرین، یہی انصار، یہی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ، ان کے بارے میں میرے دل میں کوئی کھوٹ نہ آنے پائے. یہ دعا وہ ہمیشہ کیا کرتے ہیں. قرآن کے اس سبق کو یاد رکھو، صحابہ کی محبت کو اپنی زندگی میں رکھو، اپنے معمولات میں رکھو، اپنی گفتگو میں رکھو، اپنی مجلسوں میں رکھو، اپنے بچوں کی تربیت میں رکھو، اپنے گھر بار میں رکھو. صحابہ کا تذکرہ، ان کے ناموں کا تذکرہ، ان کے کارناموں کا تذکرہ، ان کی خدمات کا تذکرہ، ان کی خوبیوں کا تذکرہ، ان کے اپنی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے قربانیوں کا تذکرہ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ اور بعد دین کے لیے ان کی قربانیوں کا تذکرہ، اس کو اپنی زبانوں پہ عام رکھو، اپنی مجلسوں کو آباد رکھو کہ آپ ان کو آباد رکھیں.
رکھیں گے اللہ تعالیٰ آپ کی میرے دین و ایمان کو آباد رکھے گا، میرے اور آپ کے گھر کو، خاندان قبیلے کو، میرے اور آپ کے سماج کو، میرے اور آپ کی قوم و ملت کو اللہ تعالیٰ آباد رکھے گا۔ حاضرین گرامی، محرم الحرام میں بعض لوگوں کی طرف سے پہلے تو ہوتا تھا کہ صرف شیعہ حضرات کی طرف سے یہ ہوتا تھا، اور شیعہ حضرات بھی چھپ کر کیا کرتے تھے، آج یہ صورت حال ہے۔ شیعہ تو شیعہ ہیں جو اپنے آپ کو سنی کہتے ہیں، ایسے بہت سارے نادان بھی ہیں جو صحابہ کے بارے میں خاص طور پہ محرم کے مہینے میں زبان اندرازی کرتے ہیں۔ ان کو یہ باتیں یاد رکھنی چاہیے، یہ قرآن کی باتیں، یہ حدیث رسول کی باتیں، میں نے جو پیش کی وہ بہت کم ہیں، جو قرآن میں ہیں، جو حدیث میں ہیں اس کے مقابلے میں بہت زیادہ ہیں۔ ان تمام کو یاد رکھ کر اپنے دین و ایمان کی اور قوم و ملت کے نوجوانوں کی، خواتین کی، بچوں کی، بزرگوں کی، بڑوں کی، علماء کے، عوام کی، سب کے دین و ایمان کی خیر منانی چاہیے۔ اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات کو، تمام خواتین کو صحابہ کی خدمات کو پہچاننے والا بنائے، ان سے محبت رکھنے والا بنائے، اور دین کو ان کی سمجھ کے مطابق سمجھنے والا بنائے۔ اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔